आदाब नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुल वाजिद और आप देख रहे हैं तस्नीम टीवी। चलिए दोस्तों, रुक करते हैं आज की ताज़ा तरीन खबरों की तरफ। रियासत उत्तर प्रदेश के ज़िला बांदा में पेश आए यमुना कश्ती हादसे में हफ्ता की सुबह मज़ीद 8 लाशें बरामद हुई है। ये तमाम लाशें किशनपुर घाट से बरामद हुई है। एनडीआरएफ और एसडीआरएफ की टीमें 11 अगस्त को होने वाले हादसे के बाद से लगातार रेस्क्यू ऑपरेशन कर रही है। अब तक कुल 11 लाशें निकाली जा चुकी है। वाज़ेह रहे कि 11 अगस्त को ज़िला के मारका के मकाम पर यमुना नदी में तकरीबन 40 मुसाफिरों से भरी एक कश्ती डूब गई, जिसमें हादसे के बाद 3 अफराद की लाशें निकाल ली गई थी, तो वहीं 15 लोग तैर कर किसी तरह बाहर निकल आए थे, लेकिन 17 लोग लापता बताए जा रहे थे। 11 अगस्त से एनडीआरएफ, एसडीआरएफ और मकामी पुलिस बाकियों की तलाश के लिए मुसलसल बचाव ऑपरेशन कर रही है। तकरीबन 36 घंटे बाद किशनपुर घाट से मजीद 6 लोगों की लाशें बरामद हुई है। साथ ही बाकियों की तलाश जारी है। लोगों के बह जाने के खदशे के पेश नज़र दरिया में कई किलोमीटर तक सर्च ऑपरेशन का काम तेजी से जारी है। अब रुक करते हैं अगली खबर की तरफ। यति नरसिंहानंद सरस्वती का एक वीडियो वायरल हो रहा है। वीडियो में नरसिंहानंद सरस्वती कह रहा है कि इस वक्त तिरंगे के नाम पर बहुत बड़ी मुहिम चल रही है। हुक्मरान जमात ये मुहिम चला रही है। अपने मुतनाज़े बयानों के लिए मशहूर और उन्हीं बयानों के सबब जेल की सज़ा काट चुके रियासत उत्तर प्रदेश के ज़िला गाज़ियाबाद के धासना देवी मंदिर के महंत यति नरसिंहानंद सरस्वती ने एक बार फिर मुतनाज़े बयान दिया है। उन्होंने कहा है कि जो तिरंगा मुहिम चल रही है उसका बायकॉट किया जाए। उनकी इस मुतनाज़े बयान के बाद इंतज़ामिया ने मुतनाज़े वीडियो का नोटिस ले लिया है। यति नरसिंहानंद सरस्वती का एक वीडियो वायरल हो रहा है। इस वीडियो में नरसिंहानंद सरस्वती कह रहे हैं कि इस वक्त तिरंगे के नाम पर बहुत बड़ी मुहिम चल रही है। हुक्मरान जमात ये मुहिम चला रही है। यति नरसिंहानंद के बयान के मुताबिक तिरंगे का सबसे बड़ा ऑर्डर बंगाल के एक कंपनी को दिया गया है, जो सलाउद्दीन की मिल्कियत है। उन्होंने कहा है कि इस मुहिम हर घर तिरंगा अभियान का बायकॉट किया जाना चाहिए। उन्होंने कहा है कि अगर आप अपने घर में तिरंगा लगाना चाहते हैं तो पुराना तिरंगा लगाए, लेकिन सलाउद्दीन को एक पैसा भी ना दे और लीडरों को सबक सिखाए। ताहम सलाउद्दीन की कंपनी में कौमी परचम साजी के ताल्लुक से वो कोई सबूत पेश करने से कासिर है। इंतज़ामिया ने मामले का नोटिस ले लिया है। अब रुक करते हैं अगली खबर की तरफ। उत्तर प्रदेश के वाराणसी में भीलोपुर थाना इलाके के रेवाड़ी तालाब में रहने वाले एक नौजवान का वीडियो तेज़ी से वायरल हो रहा है। इस वीडियो में एक आलम नामी ये नौजवान ममनुआ MP5 बंदूक से फायरिंग करता नज़र आ रहा है। ये बंदूक NCG कमांडर्स और स्पेशल सिक्योरिटी स्क्वाड के एहलकार इस्तेमाल करते हैं। भेलपुर थाने ने नौजवान को हिरासत में लेकर तफ्तीश शुरू कर दी है। पुलिस के मुताबिक वायरल होने वाली वीडियो में नौजवान तकरीबन 30 सेकंड में 5 राउंड फायरिंग करता नजर आ रहा है। भेलपुरी पुलिस स्टेशन के इंचार्ज रमाकांत दुबे के मुताबिक अब तक की जांच में ये बात सामने आई है कि फायरिंग करने वाला नौजवान आलम साड़ी प्रिंटिंग के काम से वाबस्ता है। उनके मुताबिक आलम ने बताया कि ये वीडियो साल 2014 का है, जब वो अपने दोस्त सिकंदर के साथ गुजरात के सूरत इलाके में गया था, जहां फौज में तैनात उनके दोस्तों के साथ मुलाकात हुई। आलम का दोस्त सूरत के फायरिंग रेंज में अपने साथियों के साथ फायरिंग कर रहा था। उस पर आलम ने भी बंदूक चलाने की ख्वाहिश जाहिर की। उसके बाद उसने MP5 गन से 5 राउंड्स फायरिंग किए। दोस्त सिकंदर ने इस अमल को अपने कैमरे में कैद कर लिया। तब से आज तक इस वाक़े का कहीं तज़किरा नहीं था, लेकिन अब ये वीडियो कैसे वायरल हो गई, आलम को इसके बारे में कोई इल्म नहीं है। दुबे ने बताया कि मामले की जांच जारी है। फायरिंग करने वाले नौजवान आलम और उसके दोस्त सिकंदर को हिरासत में लेकर पूछगछ की जा रही है। उन्होंने कहा है कि तमाम पहलुओं से तफ्तीश की जा रही है। हम आपको बताते हैं कि MP5 एक ममनुआ बंदूक है जो सिर्फ फौजी या सरकारी खिदमात में काम करने वाले सिक्योरिटी एहलकारों को दी जाती है। यह बंदूक आम आदमी के लिए मुकम्मल तौर पर ममनू है। अब रुक करते हैं अगली खबर की तरफ। मुसन्निफ सलमान रुश्दी पर गुज़िश्ता रोज़ चाकू से हमला किया गया था। रुश्दी मगरबी न्यूयॉर्क में चोटाको इंस्टीट्यूट में लेक्चर देने के लिए पहुंचे थे कि उन पर हमला किया गया। उससे पहले कि वो लेक्चर देते, एक शख्स ने स्टेज पर चढ़कर उन पर हमला कर दिया।
انگریزی مصنف سلمان رشدی پر امریکہ کے شہر نیویارک میں ایک تقریب کے دوران حملہ کیا گیا۔ وہ پروگرام سے خطاب کرنے ہی والے تھے کہ ان پر چاقو سے حملہ کر دیا گیا۔ ان کا ناول تنازعات سے گھرا رہا ہے، اس کے لیے انہیں دھمکیاں بھی ملی ہے۔ بکر پرائز سے نوازے جانے والے مصنف سلمان رشدی پر جمعہ کو چاقو سے حملہ کیا گیا۔ رشدی کو مغربی نیویارک میں چوٹاکو انسٹیٹیوشن میں لیکچر دینا تھا۔ اس سے پہلے کہ وہ لیکچر دیتے، ایک شخص نے اسٹیج پر چڑھ کر مصنف پر حملہ کر دیا۔ 75 سالہ سلمان رشدی کو اسپتال میں داخل کرایا گیا ہے۔ ذرائع کے مطابق ایک شخص نے چوٹاکو انسٹیٹیوشن کے پلیٹ فارم پر دعویٰ بول دیا۔ اس نے رشدی پر چاقو سے حملہ کیا اور گھونسے مارے۔ اس حملے میں سلمان رشدی فرش پر گر گئے۔ ذرائع کے مطابق رشدی کو چاروں طرف سے لوگوں نے گھیر لیا تھا۔ ان کے سینے کو پمپ کیا جا رہا تھا۔ اب رخ کرتے ہیں اگلی خبر کی طرف۔ 1947 میں تقسیم ہند کے دوران علیحدہ ہونے والے دو سکھ بھائیوں کی ملاقات 75 برس بعد جنوری میں کرتارپور راہداری پر ہوئی تھی۔ بھارتی سکھا کی عمر صرف 6 ماہ تھی جب وہ اپنے بڑے بھائی صادق خان سے بچھڑ گئے تھے۔ سکھا کے والد اور بہن کو تقسیم کے وقت فرقہ وارانہ تشدد میں قتل کر دیا گیا تھا، لیکن صادق جو اس وقت صرف 10 سال کے تھے، پاکستان فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے تھے۔ 1947 میں تقسیم ہند کے دوران علیحدہ ہونے والے دو سکھ بھائی 75 برس بعد جب پہلی مرتبہ کرتارپور راہداری میں ملے تو ان کی آنکھوں سے خوشی کے آنسو نکل پڑے۔ بھارتی سکھا کی عمر صرف 6 ماہ تھی جب وہ اپنے بڑے بھائی صادق خان سے بچھڑ گئے تھے۔ اس برس تقسیم کے 75ویں سالگرہ منائی جا رہی ہے، جس کے دوران فرقہ وارانہ خونریزی میں ممکنہ طور پر 10 لاکھ سے زیادہ لوگ مارے گئے اور سکھا جیسے ہزاروں خاندان اس خونریزی کے زد میں آئے۔ اس کے بعد دو آزاد قومیں پاکستان اور بھارت وجود میں آئی۔ سکھا کے والد اور بہن کو فرقہ وارانہ قتل عام میں قتل کر دیا گیا تھا، لیکن صادق جو اس وقت صرف 10 سال کا تھا، پاکستان فرار ہونے میں کامیاب ہو گیا۔ سکھا نے بھارت کے مغربی ریاست پنجاب کے ضلع بٹھنڈا میں رہائش پذیر ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ میری ماں تقسیم کے وقت تشدد کے صدمے کو برداشت نہ کر سکی اور وہ دریا میں چھلانگ لگا کر خود کو ہلاک کر لیا۔ مجھے گاؤں والوں اور کچھ رشتہ داروں کے رحم و کرم پر چھوڑ دیا گیا جنہوں نے میری پرورش کی۔ بچپن سے ہی سکھا اپنے بھائی کے بارے میں جاننے کے لیے تڑپ رہے تھے، لیکن پڑوس کے ایک ڈاکٹر نے 3 برس قبل ان کے مدد کی پیشکش کی اور متعدد فون کالز اور پاکستانی یوٹیوبر ناصر ڈھلون کی مدد کے بعد سکھا اپنے بڑے بھائی صادق کے ساتھ دوبارہ ملنے میں کامیاب ہوئے ہیں۔ اب رخ کرتے ہیں اگلی خبر کی طرف۔ اپنے مزاحیہ انداز سے لاکھوں چہروں پر مسکراہٹ بکھیرنے والے کامیڈین راجو سریواستو کے آفیشیل انسٹاگرام پیج پر ان کی طبی حالت کے حوالے سے ایک بیان شیئر کیا گیا ہے۔ ان کے اہلِ خانہ نے اس بیان میں کہا ہے کہ ان کی حالت اب مستحکم ہے۔ 58 سالہ اسٹینڈ اپ کامیڈین کو بدھ کے روز دل کا دورہ پڑنے کے بعد اسپتال میں داخل کرایا گیا تھا۔ وہ اسی دن ان کی اینجیوپلاسٹی کی گئی تھی۔ راجو سریواستو کے اہلِ خانہ نے اس بیان میں بتایا کہ راجو سریواستو جی کی حالت مستحکم ہے، ان کی جلد صحت یابی کے لیے دعا گو ہے۔ ڈاکٹروں کی ٹیم اپنی پوری ذمہ داری کے ساتھ ان کی صحت کا خیال رکھ رہی ہے۔ تمام خیر خواہوں کا شکریہ جو انہیں مسلسل اپنی محبت اور حمایت بھیج رہے ہیں۔ آپ سب سے اپیل ہے کہ افواہوں یا فرضی خبروں پر دھیان نہ دیں۔ واضح رہے کہ جم میں ورزش کے دوران سینے میں درد کا سامنا کرنے کے بعد انہیں 10 اگست کو ایمس میں دہلی میں داخل کرایا گیا تھا۔ بعد میں ان کی اینجیوپلاسٹی کی گئی۔ راجو کو بدھ کی صبح ورزش کے دوران دل کا دورہ پڑا۔ اب رخ کرتے ہیں اگلی خبر کی طرف۔ افغانستان کے سابق صدر اشرف غنی نے اپنی حکومت کے گرنے کے تقریباً 1 سال بعد ایک انٹرویو میں انہوں نے جنگ زدہ ملک پر طالبان کے قبضے کے لیے امریکہ کابل کے سیاست دانوں اور دیگر کو ذمہ دار ٹھہرایا ہے۔ بدھ کے روز نئے قائم کردہ میڈیا آؤٹ لیٹ افغان براڈ کاسٹنگ نیٹ ورک کے ساتھ اپنے پہلے ٹیلی ویژن انٹرویو میں سابق افغان صدر اشرف غنی نے خاص طور پر افغان امن کے لیے سابق امریکی سفیر زلم خلیل زاد کے ساتھ ساتھ کئی متنازع ممتاز افغان سیاستدانوں کو اس کے لیے ذمہ دار ٹھہرایا ہے۔ اشرف غنی انٹرویو کے دوران زلم خلیل زاد پر سب سے زیادہ ناراض نظر آئے، جنہوں نے دوحہ میں طالبان کے ساتھ امن معاہدے پر دستخط کیے تھے، جس معاہدے نے ملک سے غیر ملکی افواج کی مکمل انخلاء کی راہ ہموار کی۔ انہوں نے خلیل زاد کو کرپٹ اور نااہل بھی قرار دیا تھا۔ سابق صدر اشرف غنی 15 اگست 2021 کو طالبان کے افغان دارالحکومت میں
داخل ہونے کے بعد کابل سے فرار ہو گئے تھے اور اب وہ متحدہ عرب امارات میں جلاوطنی کی زندگی گزار رہے ہیں۔ ان کے جانے سے طالبان کے لیے صدارتی محل پر قبضہ کرنے کی راہ ہموار ہو گئی تھی۔ فی الحال کی خبروں میں اتنا ہی۔ ملک اور غیر ملک کی تمام بڑی خبریں جاننے کے لیے دیکھتے رہیے تسنیم ٹی وی۔ آپ کے میزبان عبدالواجد کے ساتھ اللہ حافظ۔